खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। 14 नेशम की जान से यकूब शैमुअल। आज हम इसी तरह आगे बढ़ते हुए मत्ती 27 बाब उसकी पहली 14 आयत का मुताला करेंगे और पहली 2 आयत का अभी मुताला करेंगे। तो मत्ती 27 उसकी पहली आयत का मुताला करेंगे। और जब सुबह हुई तो सरदार कहनों और कौम के बुजुर्गों ने यीशु के खिलाफ मशवरा किया कि उसे मार डालें। तो दूसरी आयत का मुताला करेंगे। और उसे बांध कर ले गए और पिलातुस के हवाले किया। अजीजों, सुबह सारी रात तो यीशु को ज़दोकोब करते रहे, यीशु को परेशान करते रहे। यीशु को कभी किसी जगह ले जाते थे, कभी किस जगह ले जाते थे। रात पर तो उन्होंने यीशु को सोने नहीं दिया। जब सुबह हुई, फूट निकली, दिन चढ़ा, तो ये सरदार कहनों ने आपस में मशवरा किया और सुबह सुबह ही उठे और आपस में कहने लगे कि किसी तरह यीशु को कत्ल करें। और उन्होंने सुबह सुबह ही पिलातुस के हवाले यीशु को कर दिया। और जब पिलातुस के हवाले किया तो वहाँ एक अलग अदालत, पहले तो उन्होंने कहनों के साथ अदालत लगाए, फिर अब ये गवर्नर पिलातुस के पास ले गए। उसके पास उन्होंने शोरगुल करना शुरू किया। ये पिलातुस रोमन था, रोमन की तरफ से ये गवर्नर कायम किया गया था। तो उसके पास जब ये लेकर गए तो वहाँ पर भी इन्होंने वही बातें रखी कि इसने बड़े बड़े ऐसे काम किए हैं, बहुत सारा इसने गड़बड़ की है, जिसकी वजह से हम इसको पकड़ कर लाए हैं और इसे मारना चाहते हैं। अजीजों, यहाँ पर जैसे कि मैं गुज़श्ता वीडियो में भी बता चुका हूँ, आप लुका 22 उसकी 66 से 71 आयत का मुताला करें, क्योंकि ये मैं इसलिए नहीं डाला क्योंकि मैं गुज़श्ता वीडियो में भी इस रेफरेंस को डाल चुका हूँ। तो आगे बढ़ते हुए देखते हैं। इसी आयत का मुताला करेंगे। जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने ये देखा वो मुजरिम ठहराया गया तो पछताया और 30 रुपये सरदार कहनों और बुजुर्गों के पास वापस लाकर कहा। चौथी आयत को भी पढ़ लेते हैं। मैंने गुनाह किया, बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया। उन्होंने कहा, हमें क्या, तू जान। अजीजों, यहाँ पर बड़ी अहम बात है कि जब यहूदा इस्करियोती ने यीशु को पकड़वाया तो वो ये नहीं जानता था कि ये क्या होने वाला। वो यही जानता था कि शायद थोड़ा ज़दोकोब करेंगे और छोड़ देंगे। उसको ये नहीं मालूम था कि उसके यीशु को मार डालेंगे, सूली पे चढ़ा डालेंगे, पकड़ेंगे, ज़दोकोब करेंगे। और वो ये सारी बातें जान चुका था और वो भागा गया और हैकल के सरदार कहनों के पास गया। उनको कहा कि मेरे खुदावंद को, मेरे यीशु को छोड़ दो। तो ये पैसे वहाँ फेंक कर आ गया और उन्होंने कहा, तू जाने, तेरा काम जाने, क्योंकि जो तूने काम किया वो तो हो चुका है, अब तू जान, तेरा काम जाने। ये क्या है अजीजों, ये जो रकम थी 30 सिक्के, ये आजकल के दौर में अगर हम कैलकुलेशन लगाएं तो ये चांदी के सिक्के थे और चांदी का एक सिक्का 15 से 16 ग्राम का होता था। और अगर आज के दौर के हम कैलकुलेशन निकालें तो चांदी 15 और 16 ग्राम की जो चांदी है वो तकरीबन $200-300 की होगी। तो ये बहुत बड़ी रकम बन जाती है। यूरो में देखें तो ये तकरीबन 1000 यूरो के बराबर, या इसकी कैलकुलेशन निकालें तो ये बहुत ज़्यादा पैसा बन जाता है। लेकिन अजीजों, ये बहुत बड़ी उन वक्तों में ये रकम थी जो यहूदा इस्करियोती ने उनसे तलब की, उनसे ली। और यहूदा इस्करियोती चोर भी था और ये वो चाहता था कि मैं दिनों में अमीर हो जाऊं। जैसे अजीजों, आजकल के दौर में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि रातों रात हम अमीर हो जाएं, रातों रात हमारे पास पैसा आ जाए, मैं कुछ भी करे, मिलावट करे, कुछ करे, किसी को धोखा दें, किसी के साथ डकैती करें। वो चाहते हैं कि इस तरह अमीर हो जाए। लेकिन वो ये नहीं जानते कि अमीर तो वो होंगे, पैसा तो उनके पास आएगा, लेकिन उसकी उनको पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे यहूदा इस्करियोती ने पेमेंट की और उसने यहाँ तक कि अपनी जान दे दी कि मेरे से ये क्या बड़ा गुनाह हो गया। अजीजों, ये जब ये सारा मामला शुरू
صبح کے وقت شروع ہوا تو ایک بہت بڑا دستہ کہتے ہیں 6,000 فوج کا دستہ، رومن فوج کا دستہ، یہ گلیوں بازاروں میں پھیل گیا، گلیوں بازاروں میں، تاکہ لوگ گھروں سے نہ نکلے، امن شانتی رہے، کوئی ایسی بلوا نہ ہو، کوئی ایسی بات نہ ہو، تاکہ وہ جو کام کرنے جا رہے ہیں یہ بآسانی سے کرے۔ اور انہوں نے بہت زیادہ دہشت پھیلائی یروشلم کے اندر یا اسرائیل کے اور علاقوں کے اندر، انہوں نے بہت ساری دہشت پھیلائی تاکہ لوگ ڈر کے اپنے گھروں سے نہ نکلیں۔ اور بہت سارے لوگ تو ابھی صبح وہ اٹھے بھی نہیں تھے، یہ ان کے اٹھنے سے پہلے یہ ساری کارروائی یسوع کے ساتھ یہ کرنا شروع انہوں نے کی۔ عزیزو، 5ویں اور 6ٹھی آیت کا مطالعہ کریں گے، متی 27:5۔ اور وہ روپوں کو مقدس میں پھینک کر چلا گیا اور جا کر اپنے آپ کو پھانسی دے دی۔ 6ٹھی آیت، سردار کہنوں نے یہ روپے لے کر کہا، ان کو ہیکل کے خزانے میں ڈالنا روا نہیں، کیونکہ یہ خون کی قیمت ہے۔ عزیزو، یہاں پر بڑی عجیب بات، یہاں پر وہ جو یہودا اسکریوت برداشتہ ہو چکا تھا اور اس کا دل ڈھل چکا تھا، وہ کمزور دل کا بہت کمزور تھا، وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ جو خودکشی یہ حرام ہے، یہ خودکشی جو میں کرنے جا رہا ہوں یہ نان ایکسیپٹیبل ہے، یہ ایکسیپٹ نہیں میری روح کو کیا جائے گا۔ اور وہ اتنا پریشان تھا کہ اس کو کچھ سمجھ نہیں آئی، اسی کے پیچھے شیطان تھا اور شیطان نے یہ سارے کام اسے کروائے، اور اس نے وہ ہیکل کی دیوار کے پیچھے طرف درخت کے اوپر رسی ڈال کر اپنے آپ کو خود اس نے پھانسی دے دی، یا وہ لٹک گیا اور مر گیا۔ اور یہ ساری باتیں جب ان کو کہنوں کو، ان کو بڑے بڑے ربیوں کو سمجھ لگی تو یہ صبح ہو چکی ہے، تاکہ پورے ملک میں، پورے شہر میں بلوا نہ ہو جائے۔ اور سردار کہنوں میں روپے لے کر کہا کہ ہیکل کے خزانے میں ان کو مت ڈالنا، کیونکہ یہ پیسے قتل کے ہیں۔ اور یہ اب دیکھیں کتنی عجیب و غریب بات ہے، ہیکل کے مالک کو تو وہ قتل کر رہے ہیں، ہیکل میں وہ جو پیسے دیے گئے وہ ہیکل کے اندر ڈالنے سے گریز کر رہے کہ یہ خزانے کے اندر یہ حرام ہوں گے، یہ غلط پیسے جائیں گے۔ یہ ان یہودیوں کی سمجھ میں یہ بات ہی نہیں آ رہی تھی کہ یہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ وہ اس مالک کو، اس بیٹے کو، اس خداوند کو وہ قتل کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیکل میں اس کے پیسے نہیں ڈالیں گے، یہ ہیکل کے خزانے میں پیسے نہیں ڈالیں گے۔ اور انہوں نے وہ پیسے ہیکل میں نہ ڈالے، اور یہ جو پیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، یہ بہت بڑی رقم تھی۔ یہ جو کھیت انہوں نے اس خزانے سے، اس پیسے سے کھیت خریدا، یہ کروڑوں اربوں ڈالر کی ملکیت اب ہے، لیکن یہ کھیت کی جو یہ ورثے کے اندر آ چکا ہے، یہ کھیت بک نہیں سکتا، اس کو کوئی خرید نہیں سکتا، کیونکہ یہ تاریخی ورثے کے اندر آ چکا ہے۔ لیکن اگر ہم بنی اسرائیل کے حساب سے اس کی کاسٹ نکالیں تو یہ اربوں ڈالر کی یہ کاسٹ بنتی ہے۔ تو اس لیے آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں، عزیزو ایک اور آیت کا مطالعہ کریں گے کلام مقدس میں سے، خروج 21 اس کی 32 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ یہ دیکھیں یہاں پر کیسی وہ بات ہو رہی ہے کہ موسوی شریعت میں یہ سارا کچھ بتایا جا رہا ہے۔ اگر بیل کسی کے خلاف یا لونڈی کو سینگ سے مارے تو مالک اس غلام یا لونڈی کے مالک کو 30 مسکال روپے دے کر بیل سنگسار کیا جائے۔ یہ جو 30 مسکال ہیں، یہ 30 سکے ہیں، یہ یہودیوں کے دماغ کے اندر تھے، یہ شریعت کے اندر تھے، اور انہوں نے یہاں پر بھی 30 ہی مسکال دیے، 30 ہی سکے دیے، کیونکہ یہ آلریڈی یہ سکے پڑھ چکے تھے، یہ خروج کی کتاب میں پڑھ چکے تھے، یہ موسیٰ کی شریعت میں پڑھ چکے تھے۔ موسیٰ نے یہ ساری باتیں لکھی تھی کہ ایسا کرنے سے ایسے کر سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اس کی قیمت ادا کی، یہودیوں نے بھی اس کی قیمت ادا کی، اس کو قتل کرنے کی قیمت ادا کی، اس کو سارا کچھ کرنے کے لیے، صلیب پر جانے کے لیے قیمت ادا کی، لیکن یہ نہیں جانتے تھے کہ یہ قیمت ان کے اوپر بھاری پڑ جائے گی۔ تب سے اب تک ان کے اوپر یہ قیمت بھاری ہی ہے، اور یہ امن شانتی سے اپنے ملک میں زندگی کو بسر نہیں کر رہے۔ کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں جو شانتی کی طرف جا رہی ہیں، لیکن یہ عارضی طور پر ہے۔ 7ویں اور 8ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ پس انہوں نے مشورہ کر کے ان روپوں سے کمار کھیت
कुम्हार का खेत परदेशियों को दफन करने के लिए खरीदा। अजीजों, ये खेत जो खरीदा गया था, ये बहुत बड़ा खेत था, एकड़ों के हिसाब से खेत था, और ये कुम्हार के से ये इन्होंने खरीदा था, और ये खेत की कीमत अदा की गई थी, और ये परदेशियों के लिए, वो लोग जो बनी इसराइल के लिए, उनके लिए दफन करने के लिए जगह को उनको मुकर्रर किया गया ताकि यहाँ पर लोगों को दफन किया जाए। या इस खेत के अंदर, इस जगह के अंदर बहुत बड़े बड़े ऐसे काम होते रहे हैं। ये बाल के बुत को भी वहाँ खड़ा किया गया, और बहुत सारे ऐसी कुर्बानियाँ और नाजायज़ कुर्बानियाँ होती रही, और शैतान के आगे ये झुकते रहे। ये सारे इसी खेत के अंदर ही सारे काम करते थे। और इसी तरह हम बढ़ते हुए देखते हैं, 8वें का मुताला करें। इस सबब से वो खेत आज तक खून का खेत कहलाता है, यानी कि हैकल का खेत कहलाता है, वो खूनी खेत कहलाता है। जब आप सर्च करेंगे, यूट्यूब पे सर्च करेंगे या कहीं जाएंगे, या तब भी कलाम मुकद्दस में लिखा वो खेत खूनी खेत कहलाता है। निशानी है वो, ये 30 रुपये से वो यीशु की जो मुकबरी की गई थी यूदा इस्करियोती ने, उसी से वो खेत को खरीदा गया। वो आज तक इस ज़मीन पर मौजूद है, और लोग उस खेत को देखते हैं, 9वीं आयत को देखते हैं। इस वक्त वो पूरा हुआ जो यिर्मयाह की मार्फत कहा गया था कि जिसकी कीमत ठहराई गई थी, उन्होंने उसकी कीमत के वो 30 रुपये, इसकी कीमत बाद बनी इसराइल ने ठहराई थी। यीशु की कीमत 30 रुपये बनी इसराइल ने ठहराई, और ये बहुत बड़ी, उन वक्तों में बहुत बड़ी कीमत थी, और उन्होंने इस कीमत को अदा किया। यहाँ तक कि इन्होंने, बनी इसराइल के लोगों ने, यीशु ने भी कलाम मुकद्दस में कहा कि इन्होंने नबियों पैगंबरों को कत्ल किया, बड़े बड़े लोगों को कत्ल किया। आई यरूशलेम, तू क्यों नबियों को कत्ल करती है? तब से अब तक ये इसी तरह ही अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं कि वी आर बेस्ट। वो कहते हैं हम बेहतर हैं, सबसे बेहतर हैं, लेकिन वो ये बहुत बड़े ऐसे काम करते हैं जिनकी वजह से ये फंस जाते हैं। 30-27-10 का मुताला करेंगे। और उनको कुम्हार के खेत के लिए जैसा खुदावंद ने हुक्म दिया वैसा ही हुआ। ये जो सारा खेत के मुतल्लिक़ था, ये खुदावंद की तरफ से हुक्म था कि ये सारा इंतज़ाम, ये सारा इन पैसों से खेत खरीदा जाए, ताकि ये बातें ज़मीन पर ठहरी रहें, ज़मीन पर ये गवाही ठहरी रहे कि इनके यीशु को उन्होंने क्या किया। अगर हम 11वीं आयत का मुताला करेंगे, 27-11, मत्ती 27-11 का मुताला करेंगे। यीशु हाकिम के सामने खड़ा था, और हाकिम ने यीशु से ये पूछा, क्या तू यहूदियों का बादशाह है? यीशु ने कहा, तू खुद कहता है। हाकिम ने, क्योंकि वहाँ बात चल पड़ी थी, बात मशहूर हो चुकी थी कि यहूदियों का बादशाह यीशु अल नासरी है। अजीजों, जैसा कि यीशु के क्रॉस के ऊपर भी लिखा था कि ये यहूदियों का बादशाह है, और ये तब से अब तक कलाम मुकद्दस में यहूदियों का, हमारा मसीहियों का बादशाह यीशु बादशाह, पूरी कौम का बादशाह है। और ये सारी बातें जो पिलातुस के सामने हो रही थी, उसने फिर कहा कि तू यहूदियों का बादशाह? तो यीशु ने आंसर किया, तू खुद कहता है मैं हूँ। और अमाल 1:18 का मुताला करेंगे। उसने बदकारी की कमाई से एक खेत हासिल किया, और सर के बाल गिरा, और उसका पेट फट गया, और उसकी सब अंतड़ियाँ गिर गई। अजीजों, ये यहूदा इस्करियोती बहुत ऊंचाई पर था। वो ये दरख्त पहाड़ के ऊपर था, बहुत ऊंचाई पर था, और जब ये इसने फांसी ली और ये उसके ऊपर मर तो गया, लेकिन हो सकता है कि वो वहाँ से वो दरख्त की शाख टूट गई हो, या कुछ ऐसा अमल हुआ हो, ये ऊपर से गिरा, पहाड़ों पर लगता ज़मीन पर गिरा, और इसके जिस्म के अंदर से अंतड़ियाँ, इसके पेट फट गया, इसकी अंतड़ियाँ निकल गईं, क्योंकि ये उस खेत के अंदर गिर गया। अमाल 1:19 का भी मुताला करेंगे। और ये यरूशलेम के सब रहने वालों को मालूम हुआ, यहाँ तक कि उस खेत का नाम इनकी ज़बान हैकलदमा पड़ गया, यानी खून का खेत। और जब ये सारा मामला हुआ तो सबको, फकीरों को, फरीसियों को, रबियों को, आम लोगों को, यहूदियों को पता लग गया कि उसने फांसी ले ली है, उसने अपने आप को मार लिया है,
اس نے بڑا جو اس کو سمجھ لگے کہ یہ میں نے بڑا گناہ کیا ہے۔ عزیزو، یہ اس کا پھانسی پر چڑھ جانا، اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا، اس کا یہ مطلب ہے کہ اس نے اپنے گناہوں سے تلافی کی۔ لیکن اس نے گناہوں سے تلافی تو کی، وہ پشیمان تو ہوا، پریشانی کے حال میں تھا، اس کے پاس چوائس نہیں تھی میں کیا کروں، سوائے موت کے اس کے پاس چوائس ہی نہیں تھی وہ کیا کرے کہ میں اپنی زندگی کو ختم کروں، مجھ سے بڑا گناہ ہو گیا۔ ہم کلام مقدس کے مطابق یہ جانتے کہ جو لوگ پھانسی سے مرتے ہیں وہ خداوند کے پاس نہیں جاتے۔ یہ اس سے دوسرا گناہ ہوا کہ اس نے اپنے آپ کو، اپنے جسم کو، اپنے بدن کو، اپنی ہیکل کو ختم کیا تاکہ وہ خداوند کے پاس نہ جا سکے۔ تو تب سے اب تک یہ ساری باتیں کلام مقدس میں مرقوم ہیں۔ عزیزو، زکریا کی کتاب میں سے بھی پڑھیں گے، زکریا 11 اس کی 12 اور 13 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور میں نے کہا ان سے کہا کہ تمہاری نظر میں ٹھیک ہو تو میرے مزدوری مجھے دو، نہیں تو مت دو۔ اور انہوں نے میری مزدوری کے 30 سکے دیے۔ یہاں پر زکریا بھی ان 30 سکوں کو بیان کر رہا ہے۔ زکریا یہ 400-500 سال پہلے ہے اور یہ یسوع کے بارے میں کہہ رہا کہ اس کی مزدوری کے 30 سکے ٹھہرائے گئے، اور اس نے کہا کہ یہ میری مزدوری مجھے دو۔ یہودا اسکریوتی یسوع کے ساتھ تھا، وہ کام کرتا تھا، وہ پریچنگ کرتا تھا، وہ سارے کام کرتا، یسوع کے معجزات کو جانتا، یسوع کی باتوں کو جانتا، یسوع نے جو سارا کچھ کہا ہوا تھا سب کچھ جانتا تھا۔ اس نے وہ مزدوری لی اور اس سے یسوع کو اس نے ریسٹ کروایا۔ 13ویں آیت کا مطالعہ کریں گے، زکریا 11:13۔ اور خدا نے مجھے حکم دیا کہ اسے کمار کے سامنے پھینک دے، یعنی اس بڑی قیمت کی جو اس نے میرے لیے ٹھہرائی، اور میں نے یہ 30 روپے لے کر خداوند کے گھر میں کمار کے سامنے پھینک دیا۔ زکریا پھر یہاں کر رہا ہے کہ وہ پیسے پھینکے گئے، وہ پیسے وہاں پھینک دیے گئے اور اس کھیت میں پھینک دیے گئے، اور اس پیسوں سے کھیت کو خرید لیا گیا۔ تو اسی طرح ہم بڑھتے ہوئے متی 27:12 کا مطالعہ کریں گے۔ 27:12۔ اور جب سردار کہن اور بزرگ اس پر الزام لگا رہے تھے تو اس نے کچھ جواب نہ دیا۔ آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اس پر پیلاطس نے اس سے کہا، تو نہیں سنتا کہ تیرے خلاف گواہیاں دیتے ہیں؟ پیلاطس جانتا تھا کہ وہ جو اس کے خلاف، یسوع کے خلاف گواہیاں دیتے تھے، وہ جانتا تھا کہ یہ سارا کچھ غلط کر رہے، وہ جانتا تھا یہ سب کچھ غلط کرتے، لیکن پیلاطس بھی کراؤڈ اور بنی اسرائیل کے وہ نظر تھا، وہ ان کو خوش کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ نہیں چاہتا تھا کہ یسوع کو صلیب پہ چڑھایا جائے، یسوع کو کس طریقے سے وہ کہ زد و کوب کیا جائے، وہ یسوع کو چھوڑ دینا چاہتا تھا، لیکن لوگوں نے بہت زیادہ شور و گل کرنا شروع کیا۔ عزیزو، یہ 14ویں آیت ہے اور یہ اختتامی آیت ہے، اور یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں متی 27:14۔ اس نے ایک بات کا بھی اس کو جواب نہ دیا، یہاں تک کہ حاکم نے بہت تعجب کیا۔ یسوع نے واپس آنسر نہیں کیا کہ وہ کیا کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کہ گواہی دیتے ہیں، لیکن یسوع جانتے تھے کہ میں برا ہوں، میں آپ کے لیے، ہمارے لیے، دنیا کے لیے وہ صلیب پر جانے کے لیے تیار ہے، وہ تیاری پر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ خداوند کے وہ جو خداوند نے کہا تھا کہ باپ تیری مرضی پوری ہو، میری مرضی پوری نہ ہو، وہ باپ کی مرضی کو پوری کر رہا تھا۔ وہ اس نے اپنے جسم پر تکلیفیں سہی، کیل اپنے ہاتھوں پہ، پاؤں پہ ٹھکوائے، نیزے ٹھکوائے، وہ کانٹوں کا تاج سر پر رکھ دیا گیا، اس سے خون نکلتا تھا، اس نے صلیب پر اپنی جان دی آپ کے لیے، ہمارے لیے، اور تیسرے دن وہ مردوں میں سے زندہ ہوئے، اور یہ دنیا کے پہلے پھل ٹھہرائے گئے کہ جو مردوں میں سے زندہ ہوئے۔ اور یسوع المسیح ابھی پھر واپس آنے والے ہیں، اب اس دنیا میں پھر آنے والے ہیں، بادشاہ کے بادشاہ آنے والے ہیں۔ اس دنیا میں بہت سارے ایسے عجیب و غریب کام ہو رہے ہیں، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ جو امریکہ کے اندر وہ چارلی تھا، اس کی گردن پر گولی مار دی گئی، لیکن وہ گولی تو وہ ان لوگوں نے ماری جو گناہ گار تھے، اور وہ تو پریچ کرتا تھا، وہ خداوند کے لیے کام کرتا تھا۔ جب آپ ان کی ویڈیو دیکھیں گے وہ لوگوں کو یسوع کے بارے میں بتا رہا ہے۔ ہم
آپ یہ کہاں، لیکن ان کے کاموں سے وہ جو کام کر رہا تھا وہ کام تو یسوع کے کام کر رہا تھا، یسوع کے وہ تبلیغ کر رہا تھا، ایونجلائز کر رہا تھا۔ ہمیں آپ کو اچھی طریقے سے سوچنا چاہیے کہ وہ کیا کرتا تھا۔ مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ چوزن نیشن کے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں۔